Assalamu alaikum nazareen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. Main aapki host Aleena Haroon. Aaj hum hain Amanah Mall mein jahan hum aapke saath karenge bahut sari masti. Aapko denge Lahore News aur Bhoojo To Jeeto ki taraf se bahut sare na duaen logon ke paas hote hain. Aaj aapne kaam. Wa alaikum assalam. Aapka naam? Irfan. Amna, kya karti hain aap? Student hoon. Aap? Job karta hoon. Okay ji, chaliye mujhe bataye aapse mera question hai, theek hai ji. آخری دفعہ انسان چاند پر کب گیا تھا؟ کتنے سالوں پہلے؟ 90s میں. کیا شیئر کرو گے؟ نیشنل سانگ. نیشنل سانگ. دل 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 پاکستان جا جا پاکستان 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 دل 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 سے ملتے ہیں تو پیار کا چہرہ بنتا ہے چہرہ بنتا ہے پھول ایک لڑی میں پروئے تو پھر صحرا بنتا ہے صحرا بنتا ہے دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل زبردست لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گیا ویلکم جینا دن بڑا مزہ آیا ہم نے ان سے بات کی اور انہوں نے جو ہے وہ یہاں پہ بہت انجوائے کر رہے ہیں لوگ آئے ہوئے ہیں کسی اور سے بات کر رہے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام رومانہ حزینہ علیشا کچھ کلاس میں سکس فور ہاں جی کیا کرتی ہیں ہاؤس وائف ہوں اوکے مجھے بتائیں انجیکشن کہاں پر بنایا گیا تھا انجیکشن لیبارٹری پہ کسی پہ بنایا ہو کسی لیبارٹری ملک میں یہ مجھے کیا شیئر کریں ریسیپی شیئر کر دیتی ہوں ہاں جون سے مرضی کر سکتی ہوں کوئی سی بھی قورمے کی کروں گی سب سے پہلے دہی کے اندر چکن اور سارا جو بھی قورمہ مسالہ ہوگا اس کو میرینیٹ کرنا ہے اس کے گھنٹے آدھے گھنٹے کے بعد آئل گرم کریں اس کے بعد اس میں وہ چکن ڈالیں فرائی کریں اور جب یہ آئل چھوڑ دے تو اس پہ ہری مرچ اور دھنیا وغیرہ ڈال دے تو ریڈی ہو جاتا ہے سر آپ لوگوں نے کیا سنانا ہے سو ادھی ادھی رات میری آنکھ کھل جاوے یاد تیرے سینے وچ کھچ گئی باوے ہن پھر مینوں یاد تیری آوے سونیا لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ تھینک یو جی ناظرین بڑا مزہ آیا کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام عثمان عبدالرافع معیز حسین کون سی کلاس فائیو فور کیا کرتی ہیں میں ہاؤس وائف ہوں اوکے جی مجھے یہ بتا دیں میرا آپ سے کوشچن ہے کوشچن کرتی ہوں ٹھیک ہے مجھے بتائیں وہ کون سا پرندہ ہے جو چھوٹا سا ہے مگر وہ عقاب کی آواز نکالتا ہے باقی پرندوں کو ڈرانے کے لیے چھوٹا سا ہے عقاب کی آواز نکالتا ہے وہ ہے آؤل کیا شیئر کریں گے میں آپ سے ریسیپی شیئر کرتا ہوں میں آپ کو بچوں کے لنچ میں دینے کے لیے نگٹس بڑے سمپل میں وہ بتاتی ہوں کہ چکن اور آپ کو آلو کو بوائل کر لیں اس کے بعد ہاتھوں سے اس کو میش کرنا ہے چکن کی چھوٹے چھوٹے ریشے کر لینے اس میں صرف آپ نے کالی مرچ نمک ایڈ کرنا ہے اور ساتھ میں آپ نے کوٹی ہوئی لال مرچ ڈالنی ہے اور سبز دھنیا ڈالنا ہے اور ڈبل روٹی کا جو ہوتا ہے چورا وہ ڈال دیں اس کے بعد اس کو جب آپ فرائی کر رہے ہیں تو آپ نے ایگ میں کو پھینک کے اس میں اور ڈبل روٹی کا چورا دوبارہ سے لگا کے نا کریمس جو ہوتے ہیں وہ دوبارہ سے لگا کے اس کو فرائی کریں تو وہ بہت خستہ بن جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے کٹلے سے بچوں کو لنچ میں دیے جاتے ہیں زبردست جی کیا سنانا سونگ دل دی گلاں کرانگے روز روز بے کے
ਸੱਚੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੇ ਬਾਕੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਉਹ ਸਤਾਏ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਬਤਾਏ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਛੁੱਟੀ ਮੁੱਟੀ ਰੁੱਸ ਕੇ ਰੁਸਾ ਕੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਆਪ ਲੋਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚੇ ਥੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕਿ ਸਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਨ ਕਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਸਨਾ ਰਿਹਾਨ ਹਿਬਾ ਡਾਕਟਰ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਲਾਲ ਕੌਨ ਸੀ ਕਲਾਸ ਮੈਂ ਮੈਂ 5 ਮੈਂ 7 ਓਕੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਗਾੜੀ ਕਾ ਉਹ ਕੌਨ ਸਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੇ ਇਜਾਦ ਕੀਤਾ ਥਾ ਸਟੀਰਿੰਗ ਨੋਪ ਕਿਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ ਮਿਰਰ ਕਿਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਾਮਯਾਬੀ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਤੋ ਆਪਣੀ ਤਾਲੀਮ ਪੇ ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੇ ਫੋਕਸ ਕਰੇ ਔਰ ਯਹੀ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਕਾਮਯਾਬੀ ਕੀ ਇੱਕ ਮੇਨ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਸਰ ਆਪ ਮੈਂ ਸੌਂਗਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰ ਵੈਨ ਆਈ ਵਾਸ ਯੰਗ ਆਈ ਪ੍ਰੀਫਰ ਫਨ ਮੇਡ ਅਪ ਦ ਵਰਲਡ ਨੋਬਡੀ ਹਰਟ ਵੈਨ ਆਈ ਵਾਸ ਸੀ ਅਲਾਦਨ ਮੀ ਐਂਡ ਸਡਨਲੀ ਆਈ ਵਾਂਟ ਅ ਡ੍ਰੀਮ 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 ਆਈ ਵਾਂਟ ਅ ਫੀਲਿੰਗ ਨਾਓ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਫਾਇਰ ਨਾਓ ਹੇਅਰ ਆਈ ਐਮ ਆਈ ਡੋਨਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਵਨ ਅਗੇਨ ਆਈ ਡੋਨਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕਮ ایجوکیشن پہ بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے کسی اور سے بات کر السلام علیکم السلام آپ کا نام بشرا عبداللہ منیر کون سی کلاس میں ہوں گریڈ فورتھ کیا کرتی ہیں آپ ہاؤس وائف اوکے جی سوال کرتے ہیں آپ سے ٹھیک ہے اچھا مجھے بتاؤ اتنے کیوٹ کیوں ہو تو اللہ نے بنایا ہے اللہ نے بنایا میں کیا کر سکتا ہوں اوکے جی اچھا سوال کروں ریڈی ہو ریڈی اوکے مجھے بتاؤ ہماری باڈی کا وہ کون سا حصہ ہے ناخن اور بالوں کے علاوہ جس میں بلڈ نہیں ہے بون چلیے بون تو ہڈی ہے نا اس میں تو ہے ہی نہیں جسم کا حصہ پیٹس میں بھی نہیں ہے کیا شیئر کرو گے سانگ ڈی جے تو ایسا سانگ چلا دے کڑیاں ਮੁੰਡਿਆਂ ਸਭ ਨੂੰ ਨਚਾ ਦੇ ਗੁਲਾ ਗੁਲਾ ਹਲਾ ਗੁਲਾ ਲੈਸ ਪਾੜੀ ਟੂ ਨਾਈਟ ਲੈਸ ਪਾੜੀ ਟੂ ਨਾਈਟ ਲੈਸ ਪਾੜੀ ਟੂ ਨਾਈਟ ਡੀ ਜੇ ਤੂੰ ਐਸਾ ਸੌਂਗ ਚਲਾ ਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਅਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਸਭ ਨੂੰ ਨਚਾ ਦੇ ਹਲਾ ਗੁਲਾ ਲੈਸ ਪਾੜੀ ਟੂ ਨਾਈਟ ਲੈਸ ਪਾੜੀ ਟੂ ਪਾਰਟੀ ਟੂ ਨਾਈਟ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਆਪ ਕਿਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ ਮੈਂ ਰੈਸਪੀ ਮੈਂ ਚਿਕਨ ਬਿਰਿਆਨੀ ਕਾ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹ ਰਹੀ ਹੂੰ ਚਿਕਨ ਫਰਾਈ ਕਰਕੇ ਉਸ ਮੇਂ ਮਸਾਲਾ ਐਡ ਕਰਕੇ ਪਿਆਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਸਭ ਕੁਛ ਡਾਲ ਕੇ ਉਸਕੋ ਗੋਸ਼ ਕੋ ਭੂਨ ਲੇ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਔਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੀ ਦੇਚਕੀ ਮੈਂ ਰਾਈਸ ਬੋਇਲ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਕਨੀ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਸਮੇ ਤਹਿ ਲਗਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਦਮ ਪੇ ਰੱਖ ਕੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਸਕੋ ਦਮ ਉਤਾਰੇ ਔਰ ਚਿਕਨ ਬਿਰਿਆਨੀ ਤਿਆਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਔਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਆਪਕੇ ਲੈ ਗਏ ਨਹੀਂ ਦੂੰਗੇ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕਿਸੇ ਔਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਜ਼ੈਨਬ ਐਸਨ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਆਪ ਜੌਬ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਅਕਾਊਂਟਸ ਕੀ ਮੈਂ ਟੀਚਿੰਗ ਓਕੇ ਕਿਆ ਪੜ੍ਹਾਤੀ ਹੈ ਮੈਥਸ ਕਾ ਸਬਜੈਕਟ ਪੜ੍ਹਾਤੀ ਵਾਓ ਚਲੇ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅੱਛਾ ਰਿਲੇਟਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਓਕੇ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾ 2+2 4 ਹੋਤੇ ਹੈ ਯੈਸ 5 ਕੈਸੇ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ 2+2 5 ਕੈਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ 2+2 4 ਹੀ ਹੋਤੇ ਹੈ 5 ਤੋ ਹੋਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਪਰ 5 ਵੀ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕੈਸੇ ਬਗੈਰ ਕੁਛ ਹੈ ਵਾਓ ਪੱਕਾ ਯੈਸ ਕੈਪਿੰਗ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਲਈ ਔਰ ਕਿਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ
میں میسیج شیئر کرنا چاہوں گی کہ جیسے بڑی اداری ہے تو ہمیں اس وقت جو ہے غریبوں اور مسکینوں کو نہیں بھولنا چاہیے, کیونکہ بہت سے لوگ ہم سے آس لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ ان کے گھر سے شاید ہمارے لیے کچھ آ جائے, تو ان کو اپنے حصے میں, اپنی قربانی کے حصے میں ضرور شامل کرنا چاہیے. زبردست. سر آپ کیا شیئر کریں؟ ہاں جی, آپ کیا شیئر کریں؟ میں سانگ ہی شیئر کر دوں گا. ہاں ہنسی بن گئے, ہاں نمی بن گئے, تم میرے آسماں میری زمین بن گئے. او لا لا لا, تھینک یو. زبردست. اور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ, تھینک یو. تھینک یو. جی ناظرین, انہوں نے ایک بڑا اچھا میسج دیا ہے. عید پہ ان لوگوں کا ضرور خیال رکھیں جن کا کوئی نہیں ہے. کس سے اور سے بات کریں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام؟ کنزا. کیا کرتی ہو؟ بیوٹیشن. ارے واہ, بڑی کام کی لڑکی ہو. اچھا مجھے بتاؤ, اگر پیارا ہونا ہے تو کیا کریں؟ اگر آپ کے چہرے پہ ایکنیز وغیرہ ہیں تو نیمبو اور شہد کو لے کر مکس کرنا, اور اپنے ایکنیز جہاں پہ ہیں اور پورے فیس پہ اچھی طرح لگانا ہے. جب وہ اچھی طرح جذب ہو جائے گا اور اپنا فیس آپ نے واش کرنا, بہت اچھا گلو آئے گا آپ کے فیس پہ. اچھا پکا؟ پکا. زبردست. چلو سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ ریڈی ہو؟ ہاں جی. مجھے بتاؤ مچھر کے کتنے دانت ہوتے ہیں؟ مچھر 36. کیا شیئر کرو گے؟ سانگ. آجا میں ہواؤں میں اڑا کے لے چلوں, تو ہی تو, تو ہی تو میری دوست ہے. آجا میں خیالوں میں بٹھا کے لے چلوں, تو ہی تو میری دوست ہے. آواز کا دریا ہے بہتا ہے میری راتوں میں, میں جاگتی رہتی ہوں جھیل بھری سی یادوں میں. آواز ہوں میں, آجا میں ہواؤں میں اڑا کے لے چلوں, تو ہی تو میری دوست ہے. زبردست. اور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ, تھینک یو. ویلکم. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ رفت. جویریا. قرۃ العین. سبحان. کون سی کلاس؟ ایف ایس سی میڈیکل فورتھ. سکس. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ہاؤس وائف ہوں. اوکے جی, چلیں سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں جو کلر ایجاد کیے گئے تھے, جو سب سے پہلے کلر ایجاد کیا گیا تھا وہ کون سا تھا؟ گرین. وائٹ. پرپل. نوپ. گرین. چاروں نے بالکل غلط جواب دیا ہے. اوکے, کیا شیئر کریں گے آپ؟ مسکرانے کی وجہ تم ہو, گنگنانے کی وجہ تم ہو. جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ ہو رے پیا رے, جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ ہو رے پیا رے, پیا رے. میں ریسیپی بتا دیتی ہوں. بتا دیں. چپلی کباب بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس میں نا ایک کلو قیمہ لیں, اس میں کیا کہتے ہیں ثابت دھنیا اور زیرہ اور کیا کہتے ہیں مرچیں, ہری مرچیں, دھنیا اور کیا کہتے ہیں انار دانہ, یہ سب چیزیں مکس کر کے اس کو تھوڑا سا آٹا اس میں ملائیں, اور پھر اس کو آئل گرم کر کے اس میں کبابوں کو تلیں. بڑے ٹیسٹی بنیں گے, آپ کھا کر دیکھیں. آقا جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ, تھینک یو. ویلکم. جی ناظرین, لڑکے نے گانا گایا بہت اچھی آواز میں, اور انہوں نے جو ریسیپی بتائی چپل کباب کی وہ تو ضرور بنائیے گا. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ مسز عمر. مسز عمران. ایان. سندھو. خدیجہ. نایا عمر. عائشہ. عمران. روشن. موسیٰ. اوکے جی, سوال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں, ماشاء اللہ بچے ہیں تو بچوں سے ریلیٹڈ سوال کر لیتی ہوں.
जो बच्चा बिल्कुल न्यू पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी की बॉडी में कितनी हड्डियाँ होती हैं? 300. अरे वाह, क्लैपिंग करो अपने लिए. कौन क्या सुनाएगा? एक मुर्गी होती है, उसके दो बच्चे होते हैं. एक का नाम होता है जब मम्मा को बुलाती है आता है. एक दिन मम्मा डॉक्टर के पास जाती है, डॉक्टर को कहती है कि जब मैं को बुलाती हूँ आता है. डॉक्टर ने कहा का नाम रख दो. किसका नाम क्या रखना था? का नाम रख दो, का नाम रख दो. ये नहीं था. अरे ये नहीं था, ये यही. अच्छा वो जो बताओ, ये इतनी पुराना मसला हो गया, अभी तक इनके नाम ठीक क्यों नहीं हुए? ये मुझे तो नहीं पता. ओहो, किसको पता है? इनको पता है? अच्छा क्या सुनाओगी? जो सुनाओ. समीर. ये वाला समीर, मुझे पानी तो पिला दीजिए ना. वल हबीबी क्यों चा? वल हबीबी क्यों ना तुम्हें चिकन बिरयानी ना खिला दूं? आहा, मुंह में पानी आ गया. चलो इसलिए पानी से ही काम चला लो. अरे वाह, बड़े शरारती बच्चे हैं आपके. और मैंने पॉइंट सुनानी है. जब चोट मेरे लग जाती थी तो आँख तेरी भी तो भर आती थी माँ. ओ माँ. थैंक यू. क्या शेयर करेंगे? मैं बालों के लिए अनियन का पानी, उसमें आप एक चम्मच कैस्टर ऑयल और एक चम्मच कोकोनट ऑयल डालें और बाल की लेंथ बहुत जल्दी ग्रोथ करती है, लंबी. जबरदस्त. चंदा मामा दूर के बड़े पकाए, दूर के आम खाए खाली के, हमको दे प्याली. मैं प्याली गई टूट, चंदा मामू गए. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. सब लड़ो, ये गिफ्ट है. जी नाज़रीन, बहुत ज़्यादा यहाँ पे रश है, मगर टाइम हो गया एक ब्रेक का, तो ब्रेक से वापस आते हैं. लेट्स हैव अ ब्रेक.